حي على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. محترم سامعین کرام، آج الحمدللہ اسلامی تاریخ اور امت مسلمہ کی تاریخ کا جو ہے پانچواں لیکچر ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم کوشش میں ہیں کہ ایک سال کے اندر اپنے ساتھیوں کو اسلامی تاریخ سے روشناس کرائیں، اور 1400 سال کی تاریخ آپ کے سامنے پیش ہونی ہے، اور انشاءاللہ ہم 14 لیکچر میں جو ہے پوری کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کو 80% جو ہے سمجھ میں آ جائیں. تو یہ ایک لیکچر میں 100 سال کی تاریخ ایوریج بن رہا ہے، اور میں جتنا اسسمنٹ کیا تو مجھے لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ لوگ دھیان دیں گے تو اس میں کامیابی ملے گی. اسی طرح سے جو ہے ایک سال جو ہے تاریخ پہ ہم لیکچر لیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے پولیٹکس پہ لیکچر لیں گے، پھر جغرافی پہ لیکچر لیں گے. اس طرح جو بھی جو ہے جنرل اسٹڈیز ہے اس میں ہمارے سارے ساتھی اپ ٹو ڈیٹ رہنے چاہیے. دین کے ساتھ ساتھ جو ہے جنرل اسٹڈیز جو ہے بہت اسٹرانگ رہنا چاہیے، تاکہ جو ہے چاہے دینی بات ہو یا دنیاوی بات ہو، آپ ہر معاملے میں امت کی رہنمائی کرنے کے لائق بن سکیں. تو ہماری یہی کوشش ہے، میں بھی اسٹڈی کرتا ہوں اور میں اپنے ساتھیوں کو بھی بولتا ہوں کہ آپ اس طرح سے علمی لحاظ سے جو ہے آگے رہیں گے تبھی لوگ آپ کی بات مانیں گے. اور آج کا جو دور ہے وہ ون سائیڈڈ دور نہیں ہے کہ ہم دین کے پڑھنے والے ہیں، ہم دنیا کے پڑھنے والے ہیں. علم آپ ایک موبائل میں جمع ہو گیا ہے تو اب یہ اس کا حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، بس آپ کا کام محنت کرنا ہے اور اٹینشن دینا ہے. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مقصد میں کامیاب کرے. تو آج ہم شروع کرتے ہیں امت مسلمہ کی تاریخ، اور یہاں پہ جو میں اسٹائل اپنایا ہوں کہ ریویژن کے ذریعے سے آپ کو یاد کراؤں، کیونکہ اکثر بچے جو ہے اسکول بیک گراؤنڈ کے ہیں اور تاریخ کی بہت ساری باتیں کو وہ جو ہے سنے ہی نہیں کبھی، لہذا وہ جب فرسٹ مرتبہ نام سنتے ہیں تو وہ بامس ہو جاتا ہے. تو تاریخ کے جو سسٹمیٹک لیکچر جو ہم لیں گے وہ تو ہم بھیونڈی میں سنوبر ہال میں لیں گے، اور اس میں ایک ایک ٹاپک لیں گے اور اس میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو وہ آپ کے لیے جو ہے یوٹیوب پہ اویلیبل رہے گا. یہاں پر ہم جو ہے سامنے جو سامعین ہیں ان کو ہم جو ہے ٹارگیٹ بنائیں، تو اس لحاظ سے جس طرح ہم کالج میں پڑھاتے ہیں ویسے یہاں پہ جو ہے ہمارا لیکچر ہو رہا ہے، گرچہ ریکارڈنگ میں ہو جا رہی ہے جو بعد میں کام آنے کے لیے، یا کوئی ساتھی بار بار سننا چاہتا ہے تو اس کے لحاظ سے، ورنہ یہ کلاس کے لیکچر ٹائپ کا جو ہے لیکچر ہے. تو پھر ہم جو ریویژن کرتے ہیں کہ امت مسلمہ کی تاریخ کا جو آغاز ہوا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا ہے، اور اسلام کی تاریخ کا جو آغاز ہوا ہے وہ آدم علیہ السلام سے ہوا ہے. اسلام کا آغاز کہاں سے ہوا؟ جب سے کائنات کا آغاز ہوا، کیونکہ پوری کائنات کا جو ہے دین جو ہے مذہب جو ہے وہ اسلام ہے. اور امت مسلمہ کی جو تاریخ ہے وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام دعا کیے تھے کہ اے اللہ میری نسل میں سے ایک جو ہے رسول اٹھانا اور اس کے ذریعے سے ایک امت کو برپا کرنا، جو دعا قبول ہوئی 2500 سال کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شکل میں. تو امت مسلمہ کے بانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لیکن اسلام کے بانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں. اسلام کے بانی جو خود اللہ تبارک و تعالی ہیں، کہ اللہ تعالی کا پسندیدہ دین جو ہے ان الدین عند اللہ الاسلام. ورنہ جس وقت امت مسلمہ کا آغاز ہوا تھا اس وقت جو ہے مین دین جو اللہ کے نزدیک تھا وہ تو بنی اسرائیل ہی چلا آ رہا تھا. بنی اسرائیل کو معزول کیا گیا ہے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم مائگریٹ کر کے مکہ سے مدینہ آئے ہیں، اور قبلہ جب چینج ہوا ہے تب جو ہے اس کو سسپینڈ کیا گیا ہے اور ان کو آغاز کیا گیا ہے.
ورنہ بس سمجھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پروفٹ وہاں آ گیا تو جیسے کوئی الیکشن جیت جاتا ہے، لیکن ابھی آفس حوالے نہیں ہوا تھا. تو آفس جو اصل میں حوالے ہوا پریکٹیکل میں، وہ تحویل قبلہ جو ہے جس روز ہوا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش آپ دیکھیں گے تو 571 عیسوی، اس کے بعد جو ہے نبوت جو ملی ہے وہ 610، اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت جو کیے ہیں تو وہ 622 میں، اور وفات جو ہوئی ہے وہ 632 میں. تو یہ کئی مرتبہ بتا چکا ہوں، تو اب الحمدللہ جو ہے آپ لوگوں کو یاد ہونے لگا ہوگا اور ذہن پہ بہت زیادہ زور نہیں پڑے گا. اور آج میں شروع ہی میں کہہ دیتا ہوں کہ آج جو ہے تھوڑا سر جو ہے درد کرے گا، کیونکہ آج جو ہے ٹاپک تھوڑا ہارڈ ہے. تو یہ ایسا ٹاپک ہے کہ میرے سر میں درد ہونے لگا تو آپ کے تو ہونے ہی ہیں، لیکن میں جو ہے تھوڑا چبا چبا کے یہ جو خلافت عثمانیہ ہے اس کو میں 2-3 لیکچر میں جو ہے ڈیوائڈ کر کے دوں گا تاکہ بہت زیادہ ہارڈ نہ پڑے. تو اس طرح سے آپ دیکھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 571 سے ولادت، 610 میں جو ہے نبوت، 622 میں جو ہے ہجرت، اور 632 میں وفات. تو ولادت، نبوت، ہجرت اور وفات. وفات کہنا لوگ برا مانتے ہیں جبکہ قرآن میں وفات ہی کا لفظ استعمال ہوا، انکا میتون وانہم میتون، یہ بھی مریں گے آپ بھی مریں گے، تو بہت سارے جگہوں. اور وما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسول افا ماتا او قتلا، اگر وہ آپ مر جائیں یا قتل کر دی جائیں تو تم لوگ کیا الٹے پھر جاؤ گے. تو قرآن میں جو ہے نبی کے لیے رسول کے لیے موت کا لفظ جو ہے آرام سے استعمال ہوا ہے، بلکہ ایک جگہ تو ہلاک ہونے کا بھی لفظ استعمال ہوا ہے. یوسف علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اگر ہلاک ہو گئے تو ہمارے یہاں خامخواہ اس کو برا سمجھا جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے امت مسلمہ میں جو ہے فوراً خلافت راشدہ قائم ہوئی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد خلافت راشدہ قائم ہوگی جو نبوت کے عین نقش قدم پہ ہوگی، ٹھیک ہے. اب وہ 30 سال لے گی، کتنے سال لے گی؟ 30 سال. تو وہ جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے سال؟ 2 سال. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12 سال. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 سال. 6 سال میں ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے جو ہے 632 سے سمجھے کہ 660 تک خلافت راشدہ. تو اس میں جو ہے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جو ہے 28 سال بن رہا ہے، لیکن یہ انگریزی مہینے کے لحاظ سے ہے، اردو مہینے کے لحاظ سے یہ 30 سال بنتے ہیں اور وہ حدیث کے بالکل ایگزیکٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ملوکیت بنو امیہ، جو لوگ خلافت بنو امیہ کہتے تو ایک سینس میں وہ بھی صحیح ہے، لیکن پراپر یہ ہے کہ یہ ملوکیت تھے. تو یہ جو قائم ہوئی ہے یہ 660 میں قائم ہوئی ہے، اور کہاں تک چلی ہے؟ 750 تک. ٹوٹل کتنے سال ہو گئے؟ 90 سال. یہ خلافت بنو امیہ، اس میں جو ہے 10 بادشاہ ہیں خلافت بنو امیہ میں. یہ بنو امیہ جو ہے قریش کا ایک گھرانہ تھا، اور انہوں نے جو ہے بنو ہاشم سے چھین کر کے اور اس پہ قبضہ کر لیے، اور یہ جو ہے 90 سال تک رہے، لیکن پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے نے ان سے چھین لیا، اور پھر ان کے بعد جو ہے قائم ہوئی ملوکیت بنو عباس. یہ جو ہے 750 سے 1200 کب تک؟ 58. تو یہ ٹوٹل کتنے ہیں؟ 510 سال، 508 سال. تو اب یہاں سے دیکھیے کہ یہ امت مسلمہ کا جو ریولوشن کھڑا ہوا ہے، لیکن اس کا مین لیڈر جو ہے وہ عرب ہے.
عرب میں گھرانے تبدیل ہوتے رہے ہیں، لیکن لیڈرشپ جو ہے وہ پورے جو ہے عرب ہیں، گرچہ اس میں اب نان عرب بھی شامل ہو رہے ہیں، ایران بھی آگئے، دوسرے بھی آگئے، ہندی بھی آگئے، سب آگئے، لیکن جو ہے لیڈرشپ جو ادا کر رہے ہیں وہ کون ادا کر رہے ہیں؟ عرب ادا کر رہے ہیں. اور عرب والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے مخاطب کر کے بتا دیا تھا، وارننگ دے دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ ان تتولو یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکون امثالکم، اگر تم لوگ ہمارے دین کو گلے لگاؤ گے تو ہم تم کو امامت کے منصب پر فائز رکھیں گے، لیکن اگر تم ہمارے دین کو پیٹھ دکھلائے تو پھر تم کو ہم سائڈ کریں گے اور ہم کسی بھی قوم کو کھڑا کر دیں گے امت کی قیادت کے. بات سمجھ میں آئے؟ تم کو ہی جو ہے پرائیورٹی دی جائے گی، کیونکہ تمہارے لینگویج میں ہم قرآن نازل کیے ہیں اور تمہارے میں سے رسول ہم بھیجے ہیں، تو اس لحاظ سے تمہارے رتبے بلند ہیں، لیکن اس رتبے کا جو ہے اب تقاضا بھی پورا کرنا پڑے گا. جو بڑا بیٹا ہوتا ہے تو بڑا نبھاتا بھی ہے، تو اس لحاظ سے جو ہے یہاں تک جو ہے آپ سمجھے کہ 1258 تک جو ہے فرسٹ ریولوشن کا فیس ہے، تو اب یہاں سے اگر آپ جوڑیں گے 571 سے یا جو ہے 610 سے اگر آپ جوڑیں گے اور یہ 558 ہے تو سمجھیے کہ 650 سال بن جاتے ہیں. 650 سال تک امت کا عروج کنٹینیو جاری رہا، کنٹینیو جاری رہا. بس ایک جو ہے نرم پڑتے تھے تو دوسرے گرم ہو جاتے تھے، ایک لوز ہوتے تھے دوسرے کھڑے ہو جاتے تھے، اور جھنڈا جو ہے اسلام کا گرنے نہیں دیتے تھے، اور ڈے بائی ڈے اسلام بڑھتے ہی جا رہا تھا. لیکن یہ امت مسلمہ ترقی کر رہے تھے، اسلام کا ڈاؤن فال شروع تھا. اسلام کا جو عروج کہاں تک آیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوا ہے اور 610 میں اس کا ظہور ہوا ہے، 622 میں اس نے جڑ پکڑا ہے، زمین پہ اترنا شروع کیا ہے، اور 632 میں پورا جزیرہ نما عرب میں پھیل گیا ہے. پھر اور بھی جاری رہا، اور پھر جو ہے 2 سال اور جو ہے ترقی کیا ہے، اور پولیٹیکل سسٹم بھی آرگنائز ہونے لگا. پھر 610 عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تو پورا جو ہے فورن پالیسی بھی جو ہے اسلام کے مطابق بننا شروع ہو گیا. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپس کے کنفلکٹ وغیرہ بھی جو ہے شروع ہو گئے، اور پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملے میں کہ امت کے درمیان اگر ملٹی نیشن ملٹی لینگویج والی نیشن رہے گی اور آپس میں کنفلکٹ ہو جائے تو اگر رعایا اگر باغی ہو جائے تو اس کو کیسے نپٹنا ہے، یا پھر جو ہے گورنمنٹ اگر جو ہے ظلم پہ آمادہ ہو جائے تو پبلک کیسے اس کو ٹیکل کرے، یہ ساری چیز اسلام کے مطابق علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سکھا. تو یہ جنگ ہونا بہت ضروری تھی امت کے لیے، سنت کے لیے. تو اس لحاظ سے یہاں سے لے کر کے یہاں تک، یعنی 610 سے لے کر کے 660 تک جو ہے، یہ اصل میں اسلام کا غلبہ ہے. اور آبویسلی اسلام کا غلبہ جو دے رہے تھے وہ امت مسلمہ دے رہی تھی، تو ان کا بھی غلبہ ہو رہا تھا، لیکن اصل میں جو امت جو ہے مار بھی کھا جا رہی تھی لیکن اسلام کو آگے کر رہی تھی. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمان امت مسلمہ کے ایک ممبر کٹ رہے تھے، 100,000 انسان مارے گئے آپس کے جنگ میں، لیکن ان جنگوں میں بھی اسلام کا اصول کھڑا ہو رہا تھا، اسلام کا اصول زندہ ہو رہا تھا، اسلام کی ایک ایک بات کے لیے امت مسلمہ کے افراد جانے دے رہے تھے. لہذا اس دور کو ہم سنہرا دور مانتے ہیں، بات سمجھ میں آئے، اور اسلام کے غلبے کا دور مانتے ہیں، اسلام کے جو ہے ترقی کا دور مانتے ہیں. لیکن یہاں کے بعد جو ہے 610 کے بعد جو ہے بنو امیہ کا جب دور آیا ہے تو امت مسلمہ پھر آرگنائز ہو گئی اور اچھے سے ترقی کرنے لگی. اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو ترقی رک گئی تھی اور اسلام کا جو ہے ایکسپینڈیشن جو ہے رک گیا تھا، وہ پھر دوبارہ شروع ہو گیا، لیکن امت جو ہے اس دور کو سنہرا دور نہیں مانتی. وہ مانتی ہے کہ امت مسلمہ ترقی کر رہی تھی لیکن اسلام بیک ٹو پویلین آ رہا تھا، کیونکہ اسلام کے اصول کو لوگ جو ہے اب کمپرومائز کرنے لگے تھے. سب سے بڑا کمپرومائز تو یہ ہو گیا کہ باپ کے بعد خلیفہ کون بنے گا، تو یہ اصول اسلام نے دیا تھا کہ جو جس کو پبلک لائک کرے گی وہ بنے گا، لیکن یہاں پہ اصول ٹوٹ گیا کہ نہیں، باپ کے بعد بیٹا بنے گا. پھر اس کے بعد اور بھی جو ہے خزانے کا مالک کون ہوگا، پوری امت ہوگی. بیت المال کا مالک کون ہوگا، پوری امت ہوگی. خلیفہ کیا ہوگا، کسٹوڈین ہوگا، کیسے خرچ کرے گا، عوام کے سامنے جواب دہ ہوگا. یہاں پہ اب جو ہے اس کے رحم و کرم پہ ہونے لگا اور وہ کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہونے لگا. تو اس لحاظ سے یہ بات جو ہے بہت زیادہ جو ہے دماغ میں کلیئر کر لیجئے
کہ اسلام اور امت مسلمہ یہ دونوں ایک چیز بھی ہے اور دونوں الگ الگ بھی ہیں. جیسے گھر کے اندر شوہر بیوی ایک بھی ہیں اور دونوں الگ الگ بھی ہیں. شوہر شوہر ہے, بیوی بیوی ہے, شوہر مرد ہے, بیوی عورت ہے, لیکن دونوں کو بولا جائے تو کہیں گے کپل جی, دونوں ایک دوسرے کے اسپاؤس ہے, ایک خاندان کے ہیں, ایک گھر کے لوگ ہیں, ایک یونٹ ہے. لیکن اس کو سیپریٹ کریں گے تو پھر زمین آسمان کا بھی فرق ہے. تو اسی لحاظ سے امت مسلمہ اور اسلام ایک چیز بھی ہے ایک اینگل سے دیکھیں گے تو, لیکن دوسرے اینگل سے دیکھیں گے تو دونوں کمپلیٹ سیپریٹ چیز ہے. اور یہ جو 660 سے اسلام کا جو ہے ڈاؤن فال شروع ہوا تو آج تک ڈاؤن فال جاری ہے. پہلے تو صرف سیاسی اصول ٹوٹے, پھر معاشی اصول ٹوٹے, پھر سماجی اصول ٹوٹے, آج یہاں تک ہو گیا ہے کہ صرف نماز روزہ حج زکات بچ گیا. اسلام سکڑتے سکڑتے یہاں گیا ہے اور امت اتنی پھیل گئی ہے کہ 1 ارب سے زیادہ ہو گئی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وہ حدیث ہے, بدل اسلام غریبہ و سیعود و کما بدا فتوبہ للغربا, اسلام جب نمودار ہوا تھا تو بالکل اجنبی تھا, لیکن ان قریب پھر اجنبی ہو جائے گا. اجنبی کہاں ہوا ہے تو 650 سال تک جا رہے ہیں. نہیں, وہ اسلام اجنبی ہو جائے گا, مسلمان تو جو فیمس ہو جائے گا, اس کے تو ڈنگے بچیں گے. تو اس لحاظ سے جو ہے یہ پہلا فیس جو ہے امت مسلمہ کا عروج و زوال کا جو ہے آپ کے سامنے ہے کہ 650 سال میں ایک عروج اور ایک زوال, لیکن انڈر لیڈرشپ آف عرب. اب یہ ہے کہ لوگ ساری دنیا جو ہے یورپ والے, چائنا والے, یہ سب لوگ جو ہے انتظار کر رہے تھے کہ امت مسلمہ کا کسی طرح زوال آ جائے تاکہ ان کا جو ہے کام ختم ہو اور ہم کو راحت ملے. لیکن قدرت مسکرا رہی تھی کہ نہیں, یہ امت جو ہے یہ قیامت تک کے لیے رہنے کے لیے آئی ہے, اس کو دنیا میں کوئی ختم نہیں کر سکتا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا تھی کہ اللہ تعالیٰ میری امت کو جڑ سے کبھی ختم مت کرنا, تو اللہ تعالیٰ نے منع کر یہ قبول کر لیا تھا کہ ہاں آپ کی امت کو میں یہ سیفٹی دیتا ہوں کہ قیامت تک یہ جو ہے فنش نہیں ہوگی, ختم نہیں ہوگی, مار کھائے گی, لیکن یہ ہے کہ کبھی بھی یہ نہیں کہ ایک ایک بچہ ختم ہو جائے, ایسا کبھی نہیں ہوگا. تو اب سارے لوگ جو کیا ہوا کہ 1258 میں ہلاکو خان نے, جو چنگیز خان کا پوتا تھا, وہ پورا سینٹرل ایشیا سے نکلا اور پورا جو خراسان, ایران, بغداد, عراق وغیرہ کو تباہ برباد کرتے ہوئے پورا جو ہے بغداد کو تباہ کر دیا, جو بغداد راجدھانی تھی کس کی, بنو عباس کی. بنو امیہ کی جو راجدھانی تھی وہ دمشق سیریا, اور بنو عباس کی راجدھانی جو تھی وہ بغداد, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو راجدھانی بنائے تھے وہ مدینہ کو بنائے تھے. تو اب سب لوگ جو ہے مایوس تھے کہ اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا, ہلاکو خان تو سب کو ختم کر دیا, اب مسلمان بچے گا ہی نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا بچے گا نہیں, بلکہ اب ایک عظیم سلطنت قائم ہوگی ود ان 50 ایئرس. تو قدرت ایسا مسکرا رہی تھی کہ آپ سمجھیے کہ انڈیا میں تو پہلے ہی شروع ہو گیا معاملہ. اچھا, زوال جو ہے یہ صرف جو ایسا ہی نہیں تھا کہ یہ سینٹرل ایشیا میں نہیں آ رہا تھا, سعودی وغیرہ میں, بغداد میں, ایران وغیرہ سب کو تباہ و برباد کر دیا, اور ادھر جو ہے اسپین بھی تباہ ہو رہا تھا اس زمانے میں. اسپین پہ جو ہم سیپریٹ اس کے بعد ہم لیکچر جو لیں گے وہ اسپین ہی کے بارے میں بتائیں گے. تو اسپین میں بھی جو ہے ڈاؤن فال شروع ہو گیا تھا اور کئی شہر اس کے ختم ہو رہے تھے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اب نیا جو ہے دور شروع ہو رہا ہے. تو آپ جانتے ہیں کہ 1206 میں انڈیا میں اسلامی حکومت قائم ہوگی, مسلمانوں کی حکومت, غلام خاندان کے ذریعے سے جو ہے قطب الدین ایبک نے 1206 میں فل فلیج جو ہے دلی سلطنت کی بنیاد رکھ دیا تھا. اور جبکہ آپ جانتے ہیں کہ پرتھوی راج چوہان کو جو ہے شہاب الدین غوری نے جو ہے وہ تو 1192 ہی میں جو ہے ختم کر دیا تھا, اور دلی جیت لیا تھا, اجمیر بھی جیت لیا تھا, سارا جیت لیا تھا, لیکن مستحکم حکومت جو قائم ہوئی ہے 1206 میں. تو 1298 میں ڈاؤن فال کی انتہا ہو رہی ہے. تو اب ادھر جو ہے سورج ڈوب رہا ہے اور ادھر سورج نکل رہا. تو یہ آپ جو ہے ساتھ ساتھ دیکھ لیں کہ 1206 سے لے کر کے 1290 تک یہ کون ہے, غلام خاندان. اس کے بعد جو ہے 1290 سے 1320 تک یہ خلجی خاندان, اور 1390 سے 1414 تک تغلق خاندان, اور 1414 سے
1451 یہ سید خاندان اور 1451 سے 1526 یہ لودھی خاندان اور اس کے بعد جو ہے پھر آگے مہاراج صاحب مغل خاندان 1526 سے تو 1526 سے آئے تو 1857 تک 331 سال اور یہ مغل خاندان جو ہے تو یہ 1526 سے 1857 331 سال یہ اور 320 سال یہ تو 651 سال کی حکومت یہاں پہ قائم ہو گئی اور انڈیا کے لوگ تو ہلا نہیں پائے بس انگریز نے ہلایا تو یہ جو انگریز کے غلام ہو گئے 1857 میں اور 90 سال تک انڈیا غلام رہا اور اس کے بعد جو ہے پھر آزادی ملی 1947 میں تو ادھر جو ہے انڈیا جو ہے مضبوط ہو گیا انڈیا کم بڑا نہیں تھا پورا انڈیا پورا پاکستان پورا جو ہے بنگلہ دیش تو اس پہ پورے بھی حکومت ہی پورا افغانستان بھی اورنگزیب کے زمانے میں آ گیا تھا تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے ادھر اس کو سیف کر دیا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے بڑا جو ہے ایک سلطنت کا جو ہے منصوبہ بنایا اب وہ منصوبہ کیا تھا کہ خلافت عثمانیہ قائم ہو اور خلافت عثمانیہ کب قائم ہوئی وہ سمجھے کہ 1299 میں اور کب ختم ہوئی ہے 1924 میں 625 سال تو آپ سمجھیے کہ ایشیا میں ایک مضبوط سلطنت اللہ تعالیٰ نے دے دیا امت مسلمہ کا اور مغرب کے بالکل بارڈر پہ اللہ تعالیٰ نے جو دے دیا تو یہ جو ہے جو دلی سلطنت ہے یا مغل سلطنت ہے یہ تو ایشیا ہی بھر میں ایک سب کانٹیننٹ پہ رہا لیکن یہ خلافت عثمانیہ جو قائم ہوئی ہے یہ تو اتنی بڑی تھی کہ 3 بر اعظموں پہ پھیلی ہوئی تھی اور جس وقت یہ تھی اس سے بڑے سپر پاور کوئی نہیں تھا تو آج میں انشاءاللہ ان کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گا اور یہ میں آپ کو ریویژن کرا دیا تاکہ آپ کو یاد ہوتا رہے بس ایک بات اور آپ جی ریوائز کر لیجئے کہ بنو عباس کا جو 508 سال ہے تو ایسا نہیں کہ کنٹینیو جاری رہا اس میں بھی اس کے اپس اینڈ ڈاؤن ہیں 4 فیس ہیں اور وہ 4 فیس کیا ہیں چار فیز جو ہے دور عروج ہے ایک وہ جو ہے 750 سے لے کے 861 اب پھر دور زوال 861 سے 944 پھر محکومی کا دور بالکل غلام بنا لیے گئے تھے کسی کے رحم و کرم پہ تھے وہ کب تک تھے 944 سے 1152 اور پھر جو ہے خود مختاری کا زمانہ آیا وہ کب تھا 1152 سے 1258 تو اس طرح سے تو پہلا جو ہے سمجھے کہ 111 سال جو ہے ان کا دور عروج ہے اور ان کے بڑے بڑے بادشاہ ہوئے ان کا بانی جو ہے وہ ابو العباس صفا ہے اس کے بعد ابو جعفر منصور پھر محمد مہدی پھر محمد ہادی پھر ہارون رشید مامون رشید ان کا پک پہ جو تھا وہ ہارون رشید کا زمانہ تھا اور اس کے بعد جو ہے یہ دور عروج میں جو ہے ان کے 10 بادشاہ ہوئے ہیں پھر دور زوال میں 11 بادشاہ ہوئے ہیں عہد محکومی میں جو ہے 10 بادشاہ ہوئے ہیں اور خود مختاری میں 7 بادشاہ ہوئے ہیں تو ٹوٹل جو ہے 37-38 ان کے بادشاہ ہوئے بنو امیہ میں 10 اور بنو عباس میں جو ہے 37 یا 38 بادشاہ ملا کر کے انہوں نے اپنا ٹرم پورا کیا 508 سال کا تو ایسا نہیں تھا کہ 508 سال کنٹینیو جاری رہا اس میں ایک بڑا جو ہے چنک ہے جو بالکل غائب تھی لیکن ان کو جو ٹیک اوور کیے تھے وہ بھی مسلمان ہی تھے اسی لحاظ سے امت مسلمہ کنٹینیو ہے خاندان خالی بدل گیا تو اس وجہ سے لیکن یہ لوگ محکومی میں بھی چلے گئے اور جنہوں نے ٹیک اوور کیا تو ان سے خالی جو اقتدار چھین لیا لیکن عزت دیے خلیفہ ہی والی کہ آپ بیٹھے رہیے جیسے ابھی برطانیہ میں ملکہ الیزابیتھ ہیں
تو وہ اس کو عزت کے طور پر تو ملکہ ہی کہتے لوگ اور رسپیکٹ بھی دیتے لیکن اختیار کچھ نہیں ہے. تو اسی طرح سے یہ لوگ یہ خلیفہ رہے خلیفہ جو کیونکہ مسلمان جو ہے خلیفہ کے بغیر جینا جو ہے پاسبل ہی نہیں تھا اس زمانے میں. کم سے کم جو ہے وہ نام کا بھی جو ہے ربر اسٹیمپ چاہیے چاہیے تو اپنے ساتھ رکھتے تھے کہ بھائی خلیفہ آیا میرے پاس لیکن بات میری ماننی پڑے ہاں تو کم سے کم دکھنا چاہیے بھائی. تو اس لحاظ سے یہ ساتھ میں رکھتے تھے خلیفہ لیکن یہ دور عروج یہ خود حکومت چلائے دور زوال میں یہ گرتے گرتے گرے لیکن 944 میں بالکل ختم ہو گئے اور دوسرے لوگوں نے الگ الگ حصوں میں الگ الگ لوگ ٹیک اوور کر لیے لیکن ان کو جو ہے خلیفہ جو ہے نام کا خلیفہ ان کو باقی رکھے لیکن ان لوگوں نے پھر دوبارہ جو ہے ریکیپچر کیا اور پھر جو ہے خود مختاری کا زمانہ سمجھے کہ 106 سال ہے. تو اس طرح سے جو ہے ہمارا ایک دور مکمل ہوتا ہے. اب آج ہم آپ کو جو ہے ہارڈ ٹاپک کی طرف لے جا رہے ہیں. اب وہ ہے کون سا خلافت عثمانیہ. خلافت عثمانیہ تو مسلمانوں کے لیے تو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے غیر مسلموں کے تو بہت ہارڈ گزرتا ہے. مسلمان تو میں تو جتنا سنا مجھے مزہ ہی آ رہا تھا کہ یہاں چھا گئے وہاں چھا گئے ادھر چھا گئے ادھر چھا گئے. تو مسلمان کو اگر سمجھ میں آ جائے تو اس کو تو مزہ خوب آئے بات سمجھ میں آئے لیکن اگر کسی کو ہسٹری سے دلچسپی ہی نہ ہو تو اس کو تو سر پہ جو ہے ہتھوڑا گرے گا. تو یہ دیکھیے کہ تین بر اعظموں پہ تھے خلافت عثمانیہ. خلافت تو یہ عثمانیہ جو ہے یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ نہیں ہے ابھی میں بتاؤں گا دوسرے کے نام پہ. اب یہ خلافت یا ملوکیت تو ایکچوئل میں تو یہ ملوکیت تھی لیکن یہاں پہ تھوڑا سا کلیئر کر لیجئے کہ اس کو خلافت بھی دوسرے معنی میں لوگ بولتے تھے اور امت کے علماء جو ہے سمجھتے بوجھتے کہ وہ ایکچوئل خلافت تو نہیں ہے پھر بھی خلافت بولتے تھے. تو وہ کس سینس میں بولتے تھے یہ آپ سمجھ لیجئے. ایک تو خلافت یہ ہے کہ خلیفہ وہی ہوگا جس کو پوری دنیا کے مسلمان جو ہے ایکسیپٹ کرتے ہوں نمبر ایک. نمبر دو ایکسیپٹ بھی کرتے ہوں اور وہ بائی پبلک کے چوائس سے سامنے آئے ہوں. اب یقینی بات ہے کہ پبلک کا ہر ممبر ووٹ نہ دیا ہو تب بھی چلے گا لیکن اوور آل جو ہے امت کے افراد نے جو ہے ان کو چن کر کے لائے ہوں نمبر دو. پھر بننے کے بعد وہ قرآن حدیث کے مطابق اپنے ایکشن کا جو ہے جواب دے ہوں. کس کے مطابق؟ قرآن حدیث کے مطابق. کس کے سامنے جواب دے ہو؟ مسلمان کے سامنے جواب دے. یہ اگر کوئی کرتا ہے تو وہ ٹرو خلیفہ آج بھی کہلائے گا. بس تین چار کام کر لیں. پبلک نے آپ کو چن کے لائے ہیں آپ طاقت کے زور پہ نہیں آئے ہیں. بیعت کے ذریعے آپ کو جو طاقت ملی ہے طاقت کے ذریعے آپ بیعت نہیں حاصل کی. تو پبلک نے لوگوں کو چنا ہو جس کو بھی چنا ہو اور نمبر دو وہ اپنے ایکشن کا جواب دے ہو. کس کے سامنے؟ پبلک کے سامنے. اور کس کے مطابق؟ تو قرآن کے مطابق. تو یہ آدمی خلیفہ کہلائے. لیکن اگر کوئی آدمی ایسا نہیں ہے تو اب یہ ہے کہ کوئی آدمی جیسے آج جو ہے امت مسلمہ جو ہے ایک ہے نہیں بارڈر میں بانٹ دیا گیا ہے 56 ممالک ہیں. اب ہر ملک میں جو ہے ایک ایک بادشاہ بن گیا ہے. تو اب یہ کہے کہ میں بادشاہ ہوں تو کوئی خلیفہ ہوں تو کوئی نہیں مانے گا کہ بھائی پوری امت کہاں آپ کو مانتی ہے. سعودی کا بادشاہ سعودی میں بادشاہ ہے دبئی کا دبئی میں ہے یو اے ای کا یو اے ای میں ہے یہاں کا وہاں کا وہاں. تو آپ کو ہم کیوں خلیفہ مانیں؟ آپ کو پوری امت مجھ سے مانتی نہیں ہے. لیکن کوئی آدمی اسی میں سے جو ہے 56 ممالک ہے لیکن وہ آگے بڑھ کر کے جو ہے کوئی بڑا اچھا کام کرتا ہے. اب بڑا اچھا کام کرنے کے بعد جو ہے وہ طاقت کے ذریعے سے جو ہے پورے کو کیپچر کرتا چلا جاتا ہے. پبلک چنی نہیں ہے لیکن ایک ملک فتح کیا دوسرا کیا تیسرا کیا چوتھا کیا سارے مسلمانوں پہ چھا گیا. اب سارے مسلمان اس کے سامنے سرنڈر ہو گئے کہ بھائی آپ کے طاقت کے سامنے میں سرنڈر. تو ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ میں خلیفہ تو آپ کو خلیفہ مانتے چلیے جینے دیجیے اچھے سے. تو اگر کوئی آدمی اس پوزیشن میں آ گیا ہے تو اس آدمی کو بھی لوگ خلیفہ کہنے لگتے تھے کہ یہ آدمی ایسا ہے جس کو پورے دنیا کے مسلمان خلیفہ مان لیں. تو ٹرو خلیفہ تو نہیں ہے لوگوں نے چنا نہیں لیکن یہ لڑائی کر کے جنگ کر کے پوری دنیا کے مسلمانوں کے جو ہے ممالک جیت لیے. اب یہ جو ہے طاقت میں آ گئے ہیں. اب ان کا خطبہ جو ہے مکہ اور مدینہ میں جو ہے جمعہ میں پڑھا جا رہا ہے تو اب ان کو بھی بولا جائے گا کہ یہ خلیفہ ہیں. کس کے کمپیریزن میں؟ بادشاہ کے کمپیریزن میں کہ بادشاہ جو ہے ایک ملک میں رولنگ کر رہا ہے اور یہ پوری دنیا کی امت مسلمہ پہ رولنگ کر رہا ہے. تو اب یہ اس کو بادشاہ آپ نہیں بولیں گے اس کو خلیفہ بولیں گے.
بات سمجھ میں آئے. لیکن وہ بھی ٹرو خلیفہ نہیں ہے. ٹرو خلیفہ وہ ہوگا جو اپنے ایکٹیویٹیز کا امت کے سامنے جواب دے ہو. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ امت کے سامنے جواب دے کے ہر آدمی کے سامنے جواب دے ہو گیا تو ایسی بات نہیں. کوئی بھی اس نے جب قانون لایا تو اس میں کیا ہے کہ کوئی بھی آدمی کہے گا کہ یہ قانون مجھے قرآن کے خلاف لگ رہا تو اس کے لیے کہے گا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ عدالت میں آئیے اور یہ پروف کیجئے کہ یہ قانون جو بنا ہے یہ اسلام کے خلاف ہے. تو وہاں پہ بحث ہوگی تو وہاں پہ سرکار کے بھی جو مولانا رہیں گے اور جو اپوز کر رہا ہے وہ بھی مولانا رہیں گے اور دونوں میں بحث ہوگی اور بہت سنسیئرلی بحث ہوگی عدالت میں. اب وہاں پہ اگر وہ ثابت کر دیتا ہے کہ یہ قرآن کے خلاف ہے تو خلیفہ کو بات واپس لینی پڑے گی اور نہیں ثابت کر پایا تو پھر جو ہے بات واپس نہیں ہوگی. تو یہ جو جواب دے کا طریقہ ہوگا. بات سمجھ میں آئے. تو آپ دیکھیے خلافت عثمانیہ تو یہ جو ہے پہلے تو یہ بادشاہ تھے بعد میں چل کر کے یہ خلیفہ بنے خلافت قائم کر لی لیکن ٹرو میننگ میں نہیں بس جو ہے ہاف میننگ میں. تو ان کا دور جو ہے 1299 سے لے کر کے 1924 تک 625 سال یہ ہیں. ان کی قائم کیسے ہوئی آپ سمجھ لیجیے. یہ جب چنگیز خان کا دور تھا اور ہلاکو خان کا دور تھا اور ان لوگوں نے جب پوری تباہی مچا کے رکھ دیا جہاں جاتے تھے تباہی مچاتے تھے. تو ایک چھوٹا سا خاندان تھا یہ سینٹرل ایشیا کا. سینٹرل ایشیا جو ہے یہ ازبکستان آذربائیجان ترکمانستان یہ سارے جو یو ایس ایس آر سے جو کٹ کے بنے ہیں ان کو سینٹرل ایشیا بولتے ہیں. یہیں کا ایک خاندان تھا چھوٹا سا جو ان لوگوں کے جو ہے تباہی سے تنگ آ کر کے وہاں سے نکل گئے. اب یہ بات سمجھ لیجئے کہ چنگیز خان کے بعد اور ہلاکو خان کے بعد جو ہے یہ تاتاری لوگ مسلمان تو ہو گئے تھے کلمہ تو پڑھ لیے تھے لیکن یہ لوگ جو ہے سویلائز نہیں تھے. یہ وحشی تھے آدھے جانور ٹائپ کے تھے ایک دم. آپ جانتے ہیں کہ گھوڑے پہ جو ہے پیاس لگتی تھی خنجر مار کر کے خون پی جاتے تھے ایسے منگول تھے چنگیز خان وغیرہ. تو آپ کلمہ پڑھ لینے کی وجہ سے فوراً سویلائز نہیں ہو جائیں گے. ان کی تربیت ہوئی نہیں تو وہ جو ہے مسلمان ہونے کے بعد بھی مسلمان کو مارتے تھے. اب بالکل جو ہے جاہلوں کی طرح رہتے تھے اجڑ گوار کی طرح رہتے تھے اور جب جاتے تھے مار پیٹ کرتے تھے مسلمان کو بھی ہندو کو بھی جیسے عرب کے بدو ویسے ہی ہے. تو عرب کے بدوؤں کو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تربیت کر دیے تو وہ جو فروٹفل بن گئے. ان کی تربیت نہیں ہوئی تھی یہ مسلمانوں کے لیے وبال جان بن کے بعد. اور اس کی بہترین مثال آپ کو تیمور لنگ. تیمور لنگ کا نام جانتے ہوں گے امیر تیمور لنگ. اس کے تلوار کے ذریعے سے جتنا مسلمان قتل ہوئے ہیں اتنا غیر مسلم بھی نہیں قتل ہوئے. اس نے انڈیا پہ بھی جو ہے اٹیک کیا 1398 میں اور پھر جو ہے ان کو بھی بہت مارا خلافت عثمانیہ والوں کو اور کروڑوں مسلمانوں کو قتل کیا تیمور لنگ. مسلمان ہونے کے باوجود مسلمان کو مارا اور جب ہندو سے لڑنے گیا چائنا میں تو وہاں مر گیا. تو اس لحاظ سے آپ سوچیں گے کہ مسلمان مسلمان کو کیسے مارا. تو یہ تاتاری لوگ کلمہ تو پڑھ لیے تھے لیکن یہ ابھی تک اس ایمان سیکھے نہیں تھے سویلائزڈ بنے نہیں تھے. بس یہ کلمہ پڑھ لیے ورنہ رہن سہن ویسے ہی جیسے تھا. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ یہ لوگ جو ہے خود ان لوگوں سے بھی تنگ آ گئے تھے. وہاں کے تاتاری جو ہے تھے ہندو مسلمان دونوں سے تنگ تھے. تو یہ لوگ وہاں سے نکل گئے سینٹرل ایشیا سے. تو ان کا جو ہے 100 خاندان لوگوں پہ جو ہے گھرانے پہ مجموعہ تھا اور 444 گھوڑ سوار ان کے پاس فوج تھی. یعنی ان کے خاندان میں 444 لڑکے ایسے تھے جو گھوڑے پہ جو ہے فائٹنگ کر سکتے تھے. تو یہ جو ہے ان کا سردار جو تھا ان کا نام تھا ارتغرل. یہ جو ہے اپنے پورے فیملی ملی کے ساتھ جو نکل گیا کہا کہ یہاں پہ تو وحشی لوگ رہتے ہیں یہاں پہ تو جینا پاسیبل نہیں ہے چلتے ہیں کدھر جائیں گے. تو یہ اناتولیہ آ گئے. یہ اناتولیہ کہاں ہے یہ آج کا جو ترکی ہے نا اس کو اناتولین جو ہے پیننسولا بولتے ہیں. یہاں پر جو اس وقت سلجوکیوں کی حکومت تھی. کن لوگوں کی حکومت تھی سلجوکی. یہ مسلمان تھے لیکن یہ اپنا دور گزار کر کے یہ بڑھاپے کی زندگی میں تھے یہ بھی مرنے والے تھے. بات سمجھ میں آئے. تو سوچے کہ اس ایریا میں چلے جاتے ہیں اور اس ایریا میں تھوڑا سا سکون سے رہیں گے. یعنی ایشیا اور یورپ کے بالکل بارڈر پہ جہاں پہ ابھی آج کل جو ہے استنبول ہے یہاں پر جب یہ لوگ پہنچے ہیں تو سلجوکی کے جو سردار تھے ان کا نام تھا علاء الدین سلطان علاء الدین. سلطان علاء الدین میں اور یہ جو ہلاکو خان کا جو فوج ہے ان کے درمیان جنگ ہو رہی تھی. کہاں پہ جنگ ہو رہی تھی اناتولیہ میں جو آج کا ترکی ہے وہاں پہ جنگ ہو رہی تھی. تو ہلاکو خان کی فوج بہت بڑی تھی اور یہ جو ہے علاء الدین کی فوج بہت چھوٹی تھی.
تو اب اسی جنگ کے درمیان ہی میں جو ہے یہ پہنچ گئے بھائی صاحب، تو انہوں نے دیکھا دو فوج آمنے سامنے ہے، لڑائی ہونے والی ہے، تو یہ لو بہادر نیچرل تھے، تو سوچے کہ کیا کرے، ساتھ دے کسی کا، تو اب کس کا ساتھ دیں؟ تو ارطغرل نے ڈیسیزن لیا کہ جو کمزور ہے نا اس کا ساتھ دیں گے، اس کو پتہ نہیں تھا کہ دونوں کون ہیں، بس یہ تھا کہ کمزور کون ہے اس کا ساتھ دیں گے اور طاقتور کے خلاف لڑائی کریں گے، لہذا یہ اچانک طور پر جو ہے خدائی مدد کے طور پر علاء الدین کو جو آ گئے سامنے، اب بولے ہم آپ کے ساتھ، تو اس لحاظ سے یہ تازہ دم تھے ہی، تو انہوں نے جب اٹیک کیا تو وہ جو ہے ہلاکو خان کی فوج کو مار بھگایا اور وہ لوگ بھاگ گئے یہاں سے، اور یہ پورا جو ہے جیت لیا، تو اب یقینی بات ہے کہ علاء الدین بہت خوش ہوں گے ان لوگوں سے کہ آپ تو بالکل فرشتہ صفت انسان ہیں اور ایسے اچھے انسان ہیں، تو علاء الدین نے اپنے ایریا میں جو ہے ان کو، یہ جو سمجھے کہ یہ یورپ ہے اور یہ جو ہے یہاں پہ جو ہے استنبول ہے، تو یہاں پر جو ہے ان کو زمین دے دیا کہ یہاں پہ آپ بس جائیے، اور ایک ایریا دے دیا کہ یہ آپ کا ایریا ہے اور آپ یہاں پر رہیے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اب یہ ارطغرل کے بارے میں بھی آپ جو ہے ایک بہترین چیز دیکھیے کہ ارطغرل کے یہاں جو ہے جب یہ وہیں تھے ابھی سینٹرل ایشیا میں گھر پہ، ابھی نکلے نہیں تھے، تو 1298 میں ہی ایک لڑکا پیدا ہوا تھا ان کے، اور اس لڑکے کا نام انہوں نے رکھا تھا عثمان۔ تو یہاں پہ جو ہے بغداد تباہ ہو رہا 1258 میں، اب 1258 میں ایک لڑکا چراغ بن کر کے روشن ہوا ہے جس کا نام ارطغرل نے اپنے بیٹے کا نام کیا رکھا؟ عثمان۔ تو ارطغرل جو ہے آ گیا یہاں پہ، اس کے بعد جو ہے 1288 میں یہ جنگ ہوئی ہے اور یہاں پر جو علاء الدین کی جیت ہوئی ہے، تو علاء الدین خوش ہو کر کے ایک چھوٹی سی زمین اس کو جو ہے جاگیر دے دی کہ یہاں پہ آپ رہیے اور بس یہ اور پورے خاندان کے ساتھ انجوائے کیجیے 1288۔ تو 1288 سے لے کر کے یہ بیچارے ارطغرل یہاں پہ رہنے لگے، لیکن 1288 میں جا کر کے جو ہے کچھ ہی دنوں کے بعد ان کا انتقال ہو گیا، تو اب اس خاندان کا سردار کون بنا؟ عثمان خان۔ ٹھیک ہے، عثمان خان یہاں پہ رہنے لگے تو ان کے بالکل وفادار بن کر کے رہنے لگے، علاء الدین کے بالکل وفادار بن کے رہتے تھے، جب بھی ان کو کسی سے لڑائی ہوتی تھی تو یہ ساتھ دینے آ جاتے تھے اور ان کے خلاف یہ کبھی بغاوت نہیں کیے، بالکل وفادار بن کے رہے، اور جب بھی لڑائی ہوتی تھی یہ ان کا ساتھ دیتے تھے تو یہ جیتتے تھے، تو پھر ان کو بھی کچھ ملتا تھا، تو اس طرح سے ان کے وفادار تھے۔ لیکن 1299 میں یہ جو علاء الدین کا انتقال ہو گیا اور جو ہے سلجوکیوں کی حکومت کو پھر تاتاریوں نے ایک مرتبہ حملہ کیا اور اس کو ختم کر دیا، تو یہ علاء الدین ختم ہو گیا، سلجوکی حکومت بھی ختم ہو گئی، تو اب یہاں پہ ویکوم ہو گیا، تب عثمانیوں نے سوچا کہ اب ویکوم ہے تو جن کی وفاداری تھی وہ تو ختم ہو گئے، تو انہوں نے اب یہاں پہ اپنی حکومت کا اعلان کر دیا کہ آج سے میں اناطولیہ کا، میں اب ان کے اوپر نہیں ہوں، یہ اب ہماری اپنی حکومت رہے گی۔ تو اس لحاظ سے خلافت عثمانیہ کو کہاں سے مانا جاتا ہے؟ 1299 سے۔ انٹری کب لیے ہیں؟ انٹری پہلے لے لیے ہیں، لیکن یہ جو ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہینڈ میں اپنے ہاتھ میں کب لیے؟ جب ان کے والد کا انتقال ہوا 1288۔ تو کچھ لوگ 1288 بھی لکھتے، لیکن پراپر طریقے سے جو ہے ان کے قبضے میں جو اناطولیہ کی ایک چھوٹی سی زمین آئی ہے وہ کن کے ہاتھ میں آئی ہے؟ جب 1299 میں علاء الدین کا انتقال ہو گیا، السلجوقی کی حکومت ختم ہو گئی تب۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جو ہے میں چار پانچ موٹی موٹی باتیں بتا دیتا ہوں کہ خلافت عثمانیہ میں اصل کام کیا ہوا تھا۔ پانچ چھ حصوں میں ان کے 650 سال کے جو ہے 625 سال کے بعد کو آپ کیٹیگرائز بنا سکتے ہیں، پھر اس کے بعد مطالعہ کریں گے۔ دیکھیں ان کا ایک ہے رائز، کوئی بھی سلطنت بنتے بستی بسنا کھیل نہیں، بستے ہے، تو 1299 سے تو شروع ہوا، لیکن یہ شروع ہوا 1299 سے اور یہ ایک مرتبہ اس کا ڈاؤن فال آیا 1402 میں، اور ایک مرتبہ عروج زوال کر کے ختم ہو گیا۔ 1299 میں شروع ہوئے، 1300 آیا، پھر 100 سال اور رہے، اور اس کے بعد 1402 میں، یعنی 113 سال کے بعد یہ بالکل فنش ہو گئے، ختم کر دیے گئے۔ کیسے ختم کر دیے گئے؟ یہ تیمور لنگ کے ذریعے سے ختم کر دیے، تو ایک فیس ختم ہو گیا۔ تیمور لنگ ان کا جو ایک بادشاہ تھا، چوتھا بادشاہ،
اس کو جو ہے تیمور لنگ نے جو ہے جنگ میں ہرا دیا، قیدی بنا لیا، قید میں پھر جو ہے وہ مارا گیا، ختم ہو گیا۔ تو اس لحاظ سے جو ہے بہت ایسا لگ رہا تھا کہ عثمانی خلافت جو یہیں پہ ختم ہو جائے گی، 103 سال رہے گی اور پھر ختم ہو جائے گی، لیکن قدرت نے ان کو ایک چانس اور دیا۔ ایک چانس کیا دیا کہ 1402 سے 1413 تک ان کے درمیان جو ان کے چار بیٹے تھے ان کے درمیان خانہ جنگی رہے کہ میں بنوں گا میں بنوں گا، تو یہ لڑائی دنگا چلتی رہے۔ لیکن 1413 میں پھر ایک مضبوط آدمی آیا اور اس نے حکومت قائم کر دی، ٹھیک ہے، اور مضبوط حکومت کیا۔ تو 1413 سے 1453 زبردست کامیابی ملی جو مسلمانوں کو آج تک نہیں ملی تھی، ٹھیک ہے۔ اب کون کون تھا وہ میں آپ بعد میں بتاؤں گا۔ یہ جو ہے ان کا 11 سال جو ہے یہ تھوڑا بہت پرابلم والا تھا، خانہ جنگی تھا، چار بیٹے تھے، وہ کہہ رہے تھے میں بنوں گا، آپس میں لڑ رہے تھے، تو ان کی کوئی ویلو نہیں۔ 1413 کے بعد ایک مضبوط آتا آدمی ہے اور وہ جو ہے پھر حکومت کو کنسلیڈیٹ کر دیتا ہے اور یہاں سے بڑھنا شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد 1453 میں تو اتنی بڑی کامیابی ملتی ہے کہ پورا دنیا ہی جھوم جاتا ہے اور کوائٹ امپاسبل کو پاسبل بنا دیتے ہیں۔ اب وہ کیا ہے 1453 میں؟ قسطنطنیہ فتح ہو جاتا ہے، وہ قسطنطنیہ جس کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گارنٹی پیشن گوئی دیا تھا کہ تم لوگ لازمن قسطنطنیہ کو فتح کرو گے۔ اب وہ امیر کیا امیر ہوگا اور وہ فوج کیا فوج ہوگا، تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے للکارا تھا۔ تو بنو امیہ کے دور ہی سے اس پر اٹیک شروع ہو گئے تھے، اور جس کو بھی موقع ملتا تھا تو پہلے یہیں چڑھائی کرتا تھا۔ یہاں تک سمجھے کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو میزبان رسول ہیں وہ بھی دفن جو ہیں وہاں پہ ہیں، اسی حدیث کے مصداق کے پہ ٹرائی کرنے گئے تھے۔ تو یہ 600 سال سے ٹرائی ہو رہا تھا، 600 سال سے جو ہے کامیابی نہیں مل رہی تھی، کیونکہ وہ شہر اتنا زیادہ فورٹیفائڈ تھا، تین طرف سے سمندر سے گھرا ہوا تھا، ایک طرف سے ایک خشکی کا راستہ تھا، لہذا کوئی سوال ہی نہیں۔ اور جو ہے سمندر کی طرف سے بھی اس نے جو ہے فورٹیفیکیشن کیا ہوا تھا، قلعہ بندی کیا ہوا تھا۔ قلعہ بندی میں ایسے نہیں کہ ایک دیوار، دو دیوار، پھر تین دیوار، تو کوئی آدمی آئے گا بھی تو کیسے آئے گا، اور وہ تو اوپر فوج بیٹھی رہتی تھی، اور ایک طرف سے خشکی کا راستہ تھا، وہ یورپ کی طرف سے راستہ تھا، تو پورا یورپ فتح کریں گے تبھی ادھر سے آ سکتے ہیں، ادھر سے آپ کو جانا ہے تو سمندر کے راستے جائیے، سمندر میں تو پہلے آپ کو نیوی میں مقابلہ کرنا پڑے گا، اور نیوی کو بھی جیت جائیں گے تو پھر جو ہے پھر دیوار کھڑی ہے۔ تو سارے لوگ ٹرائی کرتے رہے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، بنو عباس کے دور میں، ہر میں کوئی سوال پیدا نہیں آتا، لیکن یہ حدیث جو ہے وہ ہر بادشاہ کو انکریج کر دے رہی تھی ہر بادشاہ۔ تب جو ہے وہ 1453 میں ایک بادشاہ محمد نام کا آیا، یہ بالکل جو ہے 20 سال کا نوجوان تھا، اور یہ جو ہے 1451 میں بنا ہے اور 2 سال کے اندر میں جیت گیا، اتنا جنونی تھا یہ، جس کی وجہ سے اس کا نام پڑ گیا محمد فاتح، کانکرر آف محمد۔ اور ٹی وی میں آپ دیکھیں محمد بولتے ہیں ترکی والے، تو اصل میں نام جو ہے وہ محمد ہے۔ اور اس نے جو ہے کواڈ پاسبل نہیں تھا، لیکن ایک امپاسبل کو پاسبل بنایا، جس کی وجہ سے یہ امپاسبل پاسبل بن گیا، اور ہسٹری میں ایک ہی مرتبہ ہوا، نہ دوبارہ ہوا نہ ہوگا۔ اب وہ یہ کہ اس نے پہاڑ پر جو ہے کشتی چلا دیا تھا، جس کی وجہ سے، تو آپ بڑی انٹرسٹنگ ہے، آپ سمجھیے کیسے تھا کہ سمجھیے کہ یہ جو ہے قلعہ بندی ہے، ادھر قلعہ ہے، ادھر سے راستہ ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا جو ہے گوشہ ادھر جو ہے جا رہا تھا، تاکہ یہاں سے آرام سے جو ہے سمندر میں اگر کشتی ادھر چلی آنا ہے تو یہاں سے اٹیک کرے تو یہ شہر پہ آرام سے اٹیک ہو سکتا۔ اب لیکن یہ تھا کہ سمندر میں یہاں پہ جو ہے منہ پہ جو ہے زنجیر لگا دیا تھا، بات سمجھ میں آئے، ادھر تو پورا سمندر ہے، لیکن یہاں پر جو ہے یہ تھوڑا سا گلیارا تھا، لیکن یہاں پہ زنجیر، بات سمجھ میں آئے۔ اب اگر کشتی ادھر اندر چلی جاتی تو آرام سے اٹیک ہو جائے گا، توپ لے کر کے ادھر چلی جاتی تو آرام سے اٹیک ہو جائے گا،
لیکن یہاں پہ زنجیر ہے تو کشتی ادھر ہی ہے، اور یہاں پہ بہت زبردست فورٹیفیکیشن ہے، لہذا یہاں پہ کچھ ہو نہیں سکتا ہے، لہذا سب آتے تھے، مار کھا کے جاتے تھے، مار کھا کے جاتے تھے۔ اب ادھر اتارنا تھا تو جو ہے محمد نے کیا آرڈر دیا کہ ڈائریکٹ جو ہے یہ جو خشکی پہاڑ ہے نا، یہ سمندر سے جو ہے کشتی کو نکالو یہاں سے، اور ایسے کر کے ایسے ڈال دو، یہ زنجیر کو بائی پاس کرو۔ بات سمجھ میں آئے؟ تو یہ زنجیر کو کراس کرنے کے لیے یہاں پہ پہاڑ پہ کشتی کو چڑھائے اور اندر ڈال دیے، اور ایک رات کے اندر راتا رات ہی جو ہے سینکڑوں کشتی اتار دیے۔ اتنا تیزی سے کام رات بھر میں ہوا ہے کہ جب یہ لوگ صبح اٹھے ہیں تو ان کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کشتی کیسے آ جائے گی، لیکن جب بتایا گیا کہ بھائی اس راستے سے پورے جو ہے بائی پاس کر کے آیا گیا ہے، تب وہ لوگ جو ہے ہار مان گئے۔ کیونکہ محمد نے پورا پریکٹیکل میں پہلے کیا کیا تھا کہ ادھر جو ہے یہ امپرر کانسٹینٹائن کے جو ہے شہر ہے، تو پورا ادھر سے یورپ پورا فتح کر لیا تھا یہ سب اوپر سے، لیکن ادھر سے بھی قلعہ بندی بہت مضبوط تھی، ادھر سے سمندر ہے تو ادھر سے اس کو مدد نہ آئے، لہٰذا ادھر پورا کیپچر کر چکا تھا، لیکن یہ شہر فتح نہیں ہو رہا تھا۔ اس شہر کو فتح ہونا تھا کیونکہ یہ رومن امپائر کا کیپیٹل تھا، اور یہ جب تک یہ فتح نہیں ہوتا تو رومن امپائر فتح نہیں ہوگا، تو اس لحاظ سے اس کا فتح ہونا جو ہے بہت ضروری تھا۔ اور یہ 600 سال سے کمپین بلٹ ہو رہا تھا، لیکن وہ 1453 میں جو ہے قسطنطنیہ فتح ہو گیا۔ تو وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیصر و کسرا مجھے دے دیے گئے ہیں، تو کسرا تو بہت جو ہے خلفائے راشدین کے زمانے میں آ گیا تھا، لیکن قیصر جو ہے فتح نہیں ہو رہا تھا، تو قیصر جا کر کے 600 سال کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے فتح دیا 1453۔ تو ابھی تک جو ہے آپ دو چیز دیکھیں کہ ایک جو ہے رائز جو ہے آپ دیکھیں اس کا 1299 میں جو ہے یہ سورج طلوع ہوا اور بڑھتا چلا گیا، لیکن فوراً غروب بھی ہو گیا 1402 میں، کن کے ہاتھوں؟ تیمور لنگ کے ہاتھوں، جو بیٹل آف انکرا ہوا تھا، انکرا جو ابھی راجدھانی ہے ترکی کی، وہیں پہ جنگ ہوئی تھی۔ تو 1398 میں انڈیا میں بھی اس نے مارا، پھر 99 میں بغداد وغیرہ کو تباہ کیا، اور پھر 1402 میں جا کر کے جو ہے بایزید یلدرم جو تھا اس کا بادشاہ چوتھا، اس کو بھی ختم کر دیا، قید میں رکھ دیا، ختم ہو گیا۔ لیکن یہ لوگ ہار نہیں مانے، پھر جو ہے رینائسنس کیے اور 1453 میں قسطنطنیہ فتح کر لیا۔ رومن امپائر کا پہلا جو کیپیٹل تھا وہ روم تھا جو اٹلی میں ہے، لیکن 330 میں جو ہے انہوں نے کیپیٹل چینج کر لیا تھا، اور پھر جو ہے یہ کیپیٹل روم کے بجائے کہاں بنا لیے تھے؟ قسطنطنیہ کو۔ قسطنطنیہ کون ہے؟ جو آج کا استنبول ہے، جب انہوں نے فتح کیا تو اس کا نام رکھ لیا اسلام بول، یعنی اسلام کا جہاں بول بالا ہے، تو اب جو ہے اسلام بول کو بولتے بولتے استنبول کر دیا۔ بات سمجھ میں آئے؟ اور 1922 تک وہ استنبول جو ہے اس کا خلافت عثمانیہ کا جو ہے دارالخلافہ رہا، پھر اس کے بعد جب خلافت ختم ہونے لگی ہے تو پھر جو ہے ترکی جو چھوٹا سا ملک بچ گیا تو اس کی راجدھانی انکرا کر دیا گیا، جو مصطفیٰ کمال پاشا نے کیا تھا، تبھی ہم بتا رہے ہیں۔ تو 1453 میں ایک بڑا کام ہوا۔ پھر ان کا جو ہے عروج جو ہے ایکسپیڈیشن جو ہے یہ جو ہے سمجھیں کہ 1566 تک رہا۔ ایک مرتبہ یہاں پہ ان کو جھٹکا لگا ہے، لیکن پھر فوراً سنبھل گئے ہیں، اور پھر عروج کرتے گئے کرتے گئے 1566 تک۔ 1566 آتے آتے ان کے 10 حکمران ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ان کے آتے آتے سمجھ جائیے کہ یہ 3 بر اعظموں پہ پھیل چکے تھے، افریقہ میں گھس گئے تھے پورا، شمالی افریقہ، مصر وغیرہ، لیبیا، الجزائر، یہ سارے چیز۔ پھر یہ ایشیا میں جو ہے یہ چائنا تک پہنچ گئے تھے، بات سمجھ میں آئے؟ اور یورپ میں جو ہے یہ آسٹریلیا تک پہنچ گئے تھے، ہنگری تک پہنچ گئے تھے، ویانا جو آسٹریا کے جو راجدھانی ہے وہاں تک چلے گئے تھے، اور ان سے بھی جو ہے جزیہ لینے لگے تھے۔ تو آپ سمجھیے کہ آسٹریا کہاں، بالکل ہارٹ آف جو ہے یورپ ہے، بس اس کے بعد جو ہے جرمنی وغیرہ بچ جاتا، فرانس وغیرہ، ایک جھٹکا اور لگتا ہو جاتا۔ تو یہ جو ہے وہ سلیمان میگنیفیسنٹ جو کہا جاتا ہے، سلیمان اعظم، تو ان کے دور میں 1566 میں جو ہے یہ سب سے زیادہ پک پہ آ گیا تھا، اور 3 بر اعظموں پر اس کی حکومت چل رہی تھی۔ بات سمجھ میں آئے؟ لیکن اسی میں ایک بات کیا ہوئی کہ 1517 میں
ایک بہت بڑی اچیومنٹ اس کو ملی. اب وہ کیا ملی کہ یہ جو اناتولیا میں پہلے اسلامی حکومت قائم کیے تھے, پھر ان کے جو شروعات کے بادشاہ تھے وہ یورپ کی طرف زیادہ دھیان دی, تو یورپ میں جو یہ کرتے رہے. پھر 1453 میں یورپ کا جو ہے جو کانسٹنٹائن تھا وہ بھی فتح ہو گیا, جو کسی سے نہیں ہو رہا تھا. پھر انہوں نے افریقہ کا یہ کیا, لیکن پھر ان کے بعد جب بادشاہ آئے تو وہ انہوں نے ایشیا کی طرف دھیان دیا. تو ایشیا میں تو مسلمان حکومت سب تھی, صفوی حکومت تھی, مملوک کی حکومت جو تھی وہ مصر میں تھی. تو ان دونوں سے لڑائی کی ان لوگوں نے. مصر میں کس کی حکومت تھی؟ غلام کی حکومت تھی لیکن مسلمان تھے. اور ایران میں کس کی حکومت تھی؟ شیعوں کی حکومت تھی لیکن صفوی حکومت تھی لیکن مسلمان تھے. اور ان دونوں کے انڈر میں جو تھے وہ مکہ مدینہ والے تھے. تو خلافت اس وقت کس کی چل رہی تھی؟ جو مصر کے غلام لوگ تھے ان کی چل رہی تھی. تو ان سے جو ہے انہوں نے جنگ کیا. اور کس نے جنگ کیا؟ یہ 1517 میں جنگ کیا سلیم نام کے بادشاہ, اور اس نے جو ہے جیت لیا. بات سمجھ میں آئے؟ تو اب جو ہے مکہ مدینہ کس کے کنٹرول میں آ گیا؟ خلافت عثمانیہ کے. کب آیا؟ 1517 میں. تو اب یہ جہاں سے ان کی خلافت شروع ہو رہی. اس سے پہلے سلطنت عثمانیہ جاری تھی لیکن اب 1517 سے لے کر کے خلافت عثمانیہ جاری ہو. بات سمجھ میں آئے کہ نہیں؟ تو اس لحاظ سے جو ہے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ خلافت عثمانیہ 1299 سے یہاں تک رہی ہے. اگر اس میننگ میں بھی جو میں آپ کو بتایا اس میننگ میں بھی خلافت جو ان کے قائم ہوئی ہے, یعنی ان کے نام کا خطبہ جب پڑھا جانے لگا ہے وہ کب؟ 1517 میں, جب جو ہے مصر فتح ہوا ہے اور ایران فتح ہوا ہے, اور اس کے طفیل میں مکہ مدینہ آ گیا ان کے ہاتھ میں. تو 1517 سے یہ خلافت کے پوزیشن میں آ گئے, اور اس سے پہلے یہ جو ہے سلطنت کے پوزیشن میں تھے. بات سمجھ میں؟ اب 1517 سے جاری رہا. اس کے بعد جو ہم اینڈنگ پہلے کرتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں یہ انہوں نے بھی حصہ لیا. اصل تو جنگ تھی جو ہے جرمنی کی اور فرانس کی اور جو ہے برطانیہ کی. فرانس برطانیہ یہ سب اور اسپین وغیرہ ایک طرف تھے, جرمنی وغیرہ ایک طرف تھے, لیکن عثمانیوں نے جو ہے کہا کہ ہم جرمنی کا ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے, تو 1414 سے لے کر کے 1418 تک پہلی جنگ عظیم ہوئی ہے. اس میں 2 سال تک یہ تو جیتتے چلے گئے تھے, لیکن پھر اس کے بعد جو ہے آپ جانتے ہیں کہ کچھ ہی دنوں کے بعد جو ہے جرمنی نے ہتھیار ڈال دیا, ہار مان گئے. تو اب یہ اکیلا پڑ گیا. اس کے بعد بھی جو ہے یہ جیت رہے تھے لیکن عربوں کو جو ہے بغاوت پر آمادہ کر دیا برطانیہ والوں نے. لونس آف عربیہ کو بھیجے کہ جا کر کے ان کو خریدو, اب بولو کہ تم اگر بغاوت کر دیے عثمانیوں کے خلاف تو ہم تم کو آزادی دے دیں گے. تو وہاں کے سارے لوگ جو ہے مل کر کے چلانے لگے کہ عرب جو ہے عربیوں کا ہونا چاہیے, یہ عثمانی کیوں ہم پہ حکومت کر رہے ہیں. تو عراق میں بھی اچانک بغاوت ہو گیا, شام میں بھی اچانک بغاوت ہو گیا, اور پھر جو ہے سعودی عرب میں بھی اچانک بغاوت ہو گیا. تو یہ بیچارے جیسے ترکی میں بچ کے رہ گئے. تو اس لحاظ سے ان کو بھی جو ہے ہار ماننی پڑی اور یہ جیتی ہوئی بازی ہار گئے. کس کی وجہ سے؟ عربوں کی بغاوت کی وجہ سے. نعرے لگے الشام للشامیین العراق للعراقیین, کہ عرب عربوں کے لیے ہے, ترکوں کے لیے ہے. تو اس لحاظ سے ان کو دھو. لیکن جب یہ لوگ آزاد ہوئے اور خلافت عثمانیہ ٹوٹ گئی تو سعودی عرب کو آزادی مل جانی چاہیے تھی, شام کو آزادی مل جانی چاہیے تھے, لیکن یہ جو ہے گیم پلان تھا فرانس کا برطانیہ کا کہ یہ جو خالی بولو جب جیت جائیں گے نا تو ہم لوگ اپنے حساب سے گیم پلان کر لیں گے حصہ. تو سب لوگ حصہ بکھرا کر لی. تو یہ جیسے ہی جو ہے خلافت عثمانیہ 1917 تک کمزور ہوئی ویسے ہی پہلا خنجر گھوپا برطانیہ نے. اب وہ کیا گھوپا؟ کہ بالفور ڈکلیریشن کے تحت جو ہے یہودیوں کو جو ہے فلسطین میں زمین بسانے کی اور خریدنے کی اجازت دے دی. جب تک یہ خلافت عثمانیہ قائم تھے یہودیوں کی انٹری پاسبل ہی نہیں تھی. تو یہ یہودیوں کی انٹری کے لیے فرسٹ ورلڈ وار کرایا گیا تاکہ جو ہے خلافت عثمانیہ جب تک ختم نہیں ہوگی تو وہاں جو ہے فلسطین میں یروشلم میں یہ یہودیوں کی انٹری ہو ہی نہیں سکتی. تو 1917 میں ان کو اجازت مل گئی. 1918 آتے پوری جنگ ختم ہو گئی. پھر 1920 میں جو ہے یہ کیا کیے, اسپین والے, برطانیہ والے, فرانس والے, جرمنی والے سارے نے خلافت عثمانیہ والوں کو گھیر لیا.
گھیر لیا تو یہ بچا ہی کتنا تھا، اناتولیا بچا تھا بس، بقیہ تو سعودی عرب کٹ کے نکل گیا تھا، شام نکل گیا تھا، عراق نکل گیا تھا، افریقہ والے سب نکل گئے تھے، یورپ والے تو پہلے دھیرے دھیرے آزاد ہو گئے تھے، جو بعد میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ خالی جو ہے تو یورپ کا جو اناتولیا والا پٹا تھا وہ بچا ہوا تھا، اس میں بھی وہ آئے اور آ کر کے پورا قبضہ کر لے۔ اور سمجھے کہ اناتولیا جو ہے اتنا بڑا رہا ہوگا، تو ان کا کیا منصوبہ تھا کہ خلافت کو تو تم ٹچ نہیں کر سکتے، خلیفہ کو ڈائریکٹ مار دو گے تو پوری دنیا کے مسلمان کھڑے ہو جائیں گے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جیسے ہی بھنک لگی تھی کہ انڈیا میں کتنا خلافت موومنٹ زوردار انداز میں چلی کہ گاندھی کو بھی شامل ہونا پڑا تھا، کہاں خلافت کہاں گاندھی۔ تو یہ 1920 میں کیا کیے یہ لوگ، کہے کہ دیکھو بھائی تم لوگ جو ہے یہ استنبول چھوٹا سا لے لو، بقیہ یہ پورا اناتولیہ جو ہے ہم لوگ حصہ بکھرا کریں گے، یہ کردوں کو دے دیں گے، یہ اسپین کو دے دیں گے، یہ برطانیہ کو دے دیں گے، یہ فرانس کو دے دیں گے، یہ ان کو دے دیں گے، اور تم اتنا لے لو جیسے ہمارا ویٹکن سٹی ہے روم میں، ویسے تمہارا جو اناتولیہ میں ایک چھوٹا سا استنبول رہے گا، کیونکہ مسلمان کو خلافت کا سہارے کی ضرورت ہے، اگر خلافت مٹ گئی تو مسلمان جی نہیں پائے گا، پھر تو لڑائی میں مار پیٹ کر لے گا، لیکن اگر ہم بول دیں گے نہیں تمہارا خلیفہ زندہ ہے اور وہاں پہ ہے تو ان کو سنتشٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے ہمارا کیا، کیونکہ وہ گھٹی میں پڑا ہوا تھا مسلمان کے کہ بنا خلیفہ کم نہیں رہیں، بات سمجھ جائیں۔ تو اس لحاظ سے جو ہے ان کو اتنا چھوٹا سا بس دیا کہ یہاں پہ تم رہو اور تمہارا خلیفہ کو مارنے رہیں، قبضہ جب کہ کر لیے ہم، لیکن پھر بھی پوری دنیا کے مسلمانوں سے نپٹ کیسے نپٹ پائیں گے، تو اس لحاظ سے ان کو یہاں پر رکھ دیا۔ تو 1920 میں جو ہے ایک معاہدہ کیے لوفریس جو ہے ایک شہر ہے فرانس میں، تو ٹریٹی آف لوفریس اس کو بولا جاتا ہے، لیکن جب یہ دیکھا گیا کہ اناتولیہ بھی جو ہے لے لیا گیا، یہ بھی حصے بکھرے کر دیے گئے ہیں، تو وہاں کے لوگوں کو جو غصہ آیا کہ یہ کون سا طریقہ ہوا، ٹھیک ہے عرب نکل گیا، ترک نکل گیا، یہ سب نکل گیا چلے گا، لیکن تو ہمارے بھی جس زمین کو پورا بانٹ بٹا کر دیا ہے۔ تو پھر وہاں نیشنل موومنٹ کھڑی ہو گئی، نیشنل موومنٹ کے وہاں کے نوجوان کھڑے ہوئے، اور مصطفیٰ کمال جو عطا ترک جو تھا وہ جو تھا ایک جنگ میں بہت زیادہ جو ہے نام کما چکا تھا، جیت دلایا تھا، وہ کھڑا ہو گیا کہ نہیں ہم جو ہے ان سب سے لڑائی کریں گے، تو وہ کھڑا ہو گیا تو سارے نوجوان اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اب ادھر عربوں نے عربوں کا نعرہ دیا تو ان ترکوں نے ترکوں کا نعرہ دیا، تو ان کے اندر بھی نیشنل موومنٹ آ گیا، ان کے اندر بھی آ گئے، تو یہ نیشنل موومنٹ میں جو ہے وہ ہیرو بن گیا مصطفیٰ کمال پاشا، بات سمجھ میں آئے۔ تو اس کو فوج تھا ہی، آرمی فوراً بھرتی کیا اور فوراً جو ایک ایک سے لڑنا شروع کیا، تو اس کو مار بھگایا، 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 اور یہ پورا ایریا پھر واپس لے لیا، اور یہ لوگ جو ہے جیت نہیں پائے ان سے، کیونکہ یہ لوگ جو ہے پہلی جنگ عظیم کے بعد اتنے زخمی ہو چکے تھے کہ سوچے جانے دو چھوٹی سی زمین کے لیے کیا ایسے لڑتے ہیں، بات سمجھ میں آئے۔ تو مصطفیٰ کمال پاشا نے جو ہے پھر اس زمین کو حاصل کر لیا، لہٰذا وہ وہاں کا باپو بن گیا، ہیرو بن گیا، بات سمجھ میں آئے۔ اب وہ 1920 میں جو معاہدہ ہوا تھا تو اس میں جو ہے وہ مصطفیٰ کمال پاشا نے کہا کہ وہ دیکھو خلیفہ نے تم سے معاہدہ کیا تھا، وہ خلیفہ ختم، اب ہم لوگ ہیں، ہم لوگ سے بات کرو، بات سمجھ میں آئے۔ تو 1923 میں معاہدہ کیا، اس معاہدے کا نام ہے معاہدہ ٹریٹی آف لوزان، جو سوئٹزرلینڈ میں کا ایک شہر ہے، جو 1923 میں پورا ہونے والا ہے۔ تو بار بار آتے ہیں نا کہ 1923 میں جو ہے طیب اردگان کہتا ہے نا کہ ترکی 2023 کے بعد وہ ترکی نہیں رہے گا، تو کیونکہ وہ 100 سال کے لیے ٹریٹی ہوئی تھی، تو کہا کہ اب مجھ سے جو ہے ٹریٹی کرو، نیگوشیٹ کرو، کیا کرنا ہے۔ تو اس میں ٹریٹی میں یہ فیصلہ ہوا کہ ٹھیک ہے یہ پورا اناتولیہ تم لے لو، اس کو ملا جلا کر کے اب ایک ترکی نام کا جو ہے ایک ملک بنا لو تم، بس ایک ریکویسٹ ہماری بھی ماننی پڑے گی۔ اب وہ کیا ہے کہ یہاں سے جو باسفورس اسٹیٹ آف جو باسفورس ہے، اسی آف مرمرا جو ہے، یہ جو دو اسٹیٹس ہے اس میں سے جو ہے یہ دونوں اسٹیٹس کو جو ہے یہ انٹرنیشنل اسٹیٹ گھوشت کرنا پڑے گا، یعنی پوری دنیا کا جہاز اس سے آ جا سکتا ہے، تم کرایہ نہیں لے سکتے، جیسے نہر سوئی سے کوئی بھی جہاز جاتا ہے تو مصر والے کرایہ لیتے ہیں اور اس کی بہت بڑی معیشت ہے۔ تو ان لوگوں نے مصطفیٰ کمال پاشا نے مان گیا کہ ٹھیک ہے 100 سال کے لیے ہم یہ بات ایگری کرتے ہیں کہ ادھر یہ انٹرنیشنل جو ہے وے رہے گا، کوئی بھی جہاز نکلے گا ہم کرایہ نہیں لیں گے، 100 سال کے بعد یہ ایگریمنٹ ختم ہو جائے گا، تو وہ ابھی اس کا انتظار چل رہا۔ تو یہ جو ہے جیسے ہی 1920 میں یہ پورا ایریا جیت لیا مصطفیٰ کمال پاشا نے اور جو ہے پورا ہیرو بن گیا، پورے پاپولر بن گیا، تو یہ کیا کیا 1922 میں
اس آدمی نے کیا کہا، وہ جو خلیفہ چلا رہا تھا محمد نام تھا، پانچواں محمد، محمد پنجم، اس کو کہا کہ بھائی صاحب آپ جو آپ خلافت سے اتر جائیے، ٹھیک ہے، آپ جو ہے مروا دیے ہم لوگوں کو، تو آپ اتریے اپنے محل سے، محل سے اترے، آپ بولے کہ آپ جو ہے یہاں سے آپ نکل جائیے، کہاں نکل جائیے، کہاں ہی کہیں بھی چلے جائیے، یہاں نہ رہیے، کیونکہ آپ رہیں گے پھر مسلمان آپ کے گرد جمع ہو جائیں گے، پھر بغاوت کر دیں گے، اس سے بہتر ہے نکل جائیں، ہم جان نہیں مارتے آپ کا، لیکن نکلیے یہاں سے۔ تو وہ بیچارے اٹلی چلے گئے، بات سمجھ میں آئے۔ تو خلافت کو کہا گیا کہ یہاں سے جو ہے خلافت ختم، آج سے جو ہے ریپبلک آف ترکی رہے گا، خلافت عثمانیہ ختم، ریپبلک ہو گیا۔ لیکن پھر بھی اس کی مجبوری تھی اتنا جو ہے ٹینس میں بھی کہ خلیفہ تو چاہیے تو چاہیے۔ تو پھر ان کے جو ہے محمد کے کزن نے ایک نام تھا عبد المجید، ان کو کہا کہ بھائی آپ بن جائیے خلیفہ، ٹھیک ہے، نام کے طور پر۔ مسلمان کا نہیں نہیں تمہارا خلیفہ گیا نہیں، یا تمہارا خلیفہ ہم ریپلیس کیے ہیں بس، بات سمجھ میں آئے۔ تو یہ جو ہے 1922 میں جو مین خلیفہ تھا اس کو اٹلی بھگا دیا، جلا وطن کر دیا، اور اس کے جگہ پہ ان کا کزن جو عبد المجید تھا 1 نومبر 1922 کو ان کو وہاں پہ بیٹھا دیا ربر اسٹیمپ کے طور پہ، پوری مسلمان کو جو ہے سنتشٹ کرنے کے۔ لیکن پھر جو ہے ان کی حکومت قائم ہو گئی، یہاں پہ جمہوریت قائم ہو گئی، اور پھر جو ہے جب جمہوریت اچھی طرح قائم ہو گئی ہے تب اس کے بعد جو ہے 1924 3 مارچ کو وہ جو بادشاہ خلافت کا جو ربر اسٹیمپ تھا اس کو بھی کہا کہ بھائی آپ بھی اب ختم ہوئیے اور خلافت نام نشان ہی کٹ ہو جانا چاہیے، بات سمجھ میں آئے۔ تو اس لحاظ سے کبھی آپ لکھا پڑھیں گے پیپر میں 1922 میں جو ہے خلافت عثمانیہ ختم ہو گئی، اور کبھی آپ پڑھیں گے کہ 1924 میں ختم ہو گئی، تو آپ کو آپ بات سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی ہے 1922 میں، خلافت عثمانیہ ختم ہوئی ہے 1924 میں۔ دونوں کا فرق سمجھ رہے ہیں؟ سلطنت عثمانیہ قائم ہوئی ہے 1299 میں، خلافت عثمانیہ قائم ہوئی ہے 1517 میں۔ تو 1517 سے لے کر کے 1924 3 مارچ تک جو خلافت عثمانیہ قائم رہی ہے، اور سلطنت عثمانیہ جو قائم رہی ہے وہ 1299 سے لے کر کے 1922 تک۔ تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اور نہیں سمجھے تو ویڈیو بن رہی ہے، آپ اس کو دوبارہ دیکھیے۔ تو میں بتایا تھا کہ آج کا تو ہارڈ رہے گا، اور یہ نیند کا بھی ٹائم رہتا ہے، بہت سارے بچے چائے پی کے آتے ہیں تو ان کی نیند اڑی رہتی ہے۔ لیکن پھر جو ہے نیکسٹ ہفتہ جو مہینہ آئے گا تو اس میں پھر میں آپ کو ایک مرتبہ ریوائز کروں گا، تو اس طرح دھیرے دھیرے انشاءاللہ آپ کو بات سمجھ میں آتی جائے گی۔ 14 لیکچر کا ہمارا ٹارگیٹ ہے، انشاءاللہ میں تو امید کرتا ہوں کہ 10 ہی میں ہو جائے، 4 کو ریویژن کے لیے رکھیں گے۔ تو نیکسٹ مہینہ جو ہے ہم اسپین کی تاریخ لیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر اس کو پہلے ریویژن کریں گے آدھا گھنٹہ میں، آدھا گھنٹہ وہ بتائیں گے، تاکہ دھیرے دھیرے ریویژن بھی ہوتا رہے، یاد بھی ہوتا رہے، اور آگے بھی بڑھتے رہیں۔ تو انشاءاللہ جو ہے بڑے بڑے جو یہ ہیں اسپین کی تاریخ، ان کی تاریخ، یہ سارے جو ہے کور ہو جائیں گے۔ تو پھر 1400 سال کی تاریخ جیسے ہی آپ سمجھیں گے تو ایسا لگے گا کہ آنکھ کھل گئی، آپ بے ہوشی سے ہوش میں آ گیا، دنیا میں کیا چل رہا ہے آپ سمجھ لیں، انٹر ریلیشن، نیشنل ریلیشن جو ہے آپ کو ٹاپک سمجھ میں آنے لگے گا، آپ پوری دنیا میں کیا چل رہا نہیں چل رہا ہے، قوموں کو عروج و زوال کے داستان کیا ہوتی ہے، اس کی سنت کیا ہے، یہ ساری چیز سمجھ میں آ جائیں گے۔ پھر جب پڑھائی کریں گے تو آپ کو مزہ بہت آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو علم کے بیس پر کھڑا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلام کے غلبے کے لیے تن من دھن سے جہد جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و نشہد ان لا الہ الا انت و نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاک اللہ۔